الحمد لله الذي كان موجودا قبل خروج الأشياء ويبقى بعد فناء الأشياء تفرد بالأول والقدم وبصم كل شيء ما عداه بالفناء والعدم ما قال عز شان كل شيء هالك إلا وجهه كل نفس ذائقة الموت وكل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام سبحان من لا يخفى عليه اختلاف النيات ولا يعزب عنه معاصي العباد في الخلوات سبحان الله الذي منه خلقة العباد وإليه المعاد ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى نشهد أن لا إله إلا هو الملك الذي لا ينازع في حكمه لا ينازع في ملكه ولا يضاد في حكمه يعذب يعذب من يشاء بما يشاء وكيف يشاء ويرحم من يشاء بما يشاء وكيف يشاء تعذيبه المسيئين عدل وعفو تفضل ونشهد أن محمدا سيد المرسلين وخير المبشرين والمنذرين صلى الله عليه وآله الهداة المهديين من ركب سفينته النجا واهتدى ومن تخلف عنها ضل وغرق وهوى أوصيكم عباد الله بالاعتصام بالتقوى فإنه حبل متين وعروة الوثقى وبمبادرتكم الموت قبل حلوله وإعداد العمل الصالح قبل نزوله فإنه بارد واقع نازل فإن تفر منه وهو كنتم في بروج مشيدة الله لا عباد الله فإن كل حي في الدنيا إلى الفناء إلى فناء كل موجود فيها إلى انتهاء وعجبا كيف هذه الغفلة وإنما نحن كركب وقوف من أبناء السبيل فيضرب عليهم قبل الرحيل فيرتحلون عما قليل فأصفاه إلى متى تلك الرغدة ونحن في دار البلاء ومحفوفة وبالغدر معروفة لا يدوم أحوالها ولا يسلم نزالها العيش فيها مذموم والأمان فيها معدوم كيف لا تعتبرون وإخوانكم قد سلكوا في بطون البرزخ سبيلا وفقدت أجسادهم وعميت أجسامهم أمدا طويلا جيران لا يتناصون وأحباء لا يتزاورون وغربتا من بيت وحدتنا ومنزل وحشتنا ومحط كفرتنا ومفرده غربتنا ومصيبتهما أسرع التلا وأبعد السفر وأقل الزاد ونفسا إذا أسلمنا الأحباء إلى الملائكة والأرض الشداد وحسناه إذا انقطع ذكرنا عن خواطر الأحباء والأقرباء وأكلت الديدان محاصلنا وتصرمت الأعضاء فليبكي البائسون قبل أن لا ينفع البكاء وليستغفرن عن الخطايا التي تقول بين الأمهات والآباء إنا أحسننا الحديث وأبلغ الموعظة كتاب الله بسم الله الرحمن الرحيم قال الله سبحانه وتعالى في الكتاب الكريم وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم بأن لهم الجنة صلوات محمد اللهم صل على محمد وعلى مؤمنين الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته پروردگار عالم قرآن مجید میں ارشاد فرما رہا ہے ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم اللہ نے مومنین سے ان کا نفس خرید لیا ہے اللہ نے مومنین سے ان کے نفسوں کا سودا کیا ہے بدلے میں کیا دیا ہے کیونکہ جب کسی چیز کا سودا ہوتا ہے تو ظاہر سی بات ہے اگر ادھر سے کچھ سودا ہو رہا ہے تو ادھر سے کچھ نہ کچھ دینا چاہیے ورنہ تو سودا مکمل نہیں ہے اسے بیع و شراء کہتے ہیں عربی میں بیع و شراء کا تعلق اسی وقت ہو سکتا ہے جب ہم کچھ دیں اور سامنے والا اس کے مقابل میں کچھ دے وہ بھی خریدنے کے عنوان سے ہدیے کے عنوان سے نہیں قرآن مجید کہہ رہا ہے اللہ نے مومنین سے ان کا نفس خریدا کس قیمت پر خریدا اس نفس کی قیمت کیا ہے بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةَ
اس کی قیمت یہ ہے کہ ان کو جنت اس کے عوض میں دی. یعنی تم مجھے اپنا نفس دو، میں تمہیں جنت. یہ ایک وہ تجارت ہے جو خداوند عالم نے مومنین کے ساتھ کی. اور روایات ملتا ہے اس سے بہتر تجارت ہو ہی نہیں سکتی کہ اللہ مومنین کا نفس خریدے اور جنت کی ضمانت کے ساتھ. لیکن وہ نفس جس کو اللہ خریدے گا، وہ نفس خریدنے کے لائق تو ہونا چاہیے. اس کو اللہ خریدنا چاہ رہا ہے، ہر قسم ناقص کا تو نہیں خریدے گا نفس. وہ نفس خریدے گا کہ جو لائق ہوگا خریدنے کے، وہ پروردگار عالم خریدے گا. اب نفس کو لائق کیسے بنایا جائے؟ روزہ جمعہ ہے، سورہ جمعہ میں ہم کیا پڑھتے ہیں؟ یہ نبی والذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم. یہ جو نبی آیا ہے اللہ کی جانب سے، یہ نبی وہ پیغمبر ہے کہ جو اللہ کی جانب سے آیا ہے، امیین میں آیا. والذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم، کیا کرے گا؟ ان کے لیے تلاوت قرآن پاک کرے گا، آیات ہی خدا کی آیات کی تلاوت کرے گا. اور یتلو علیہم آیات ویزکیہم، اور ان کے نفسوں کو پاکیزہ کرے گا، نفسوں کو پاکیزہ کرے گا. جب تک پاکیزگی یہ نفوس نہیں ہوگی، جب تک نفس پاک نہیں ہوں گے، خدا کی اس تجارت کے لائق نہیں ہو سکتے جو اللہ مومنین سے کرنا چاہتا ہے. ورنہ خدا کا فیصلہ اٹل ہے کہ مومنین سے ہم نے ان کا نفس خریدا ہوا ہے اور اس کی قیمت ہے جنت. لیکن وہ نفس کون سا ہوگا؟ جسے پاک، جو پاک ہو چکا ہوگا. جب اس درجے کا نفس ہوگا تو پروردگار عالم اسے خریدتا ہوا ہے کہے گا، آج ہم نے مومنین سے نفس خریدا ہے اور اس کی قیمت ادا کر دی ہے جسے جنت کہا جائے. اب یہ دو طرح سے یہاں پر گفتگو، ایک گفتگو کہ ایک چیز ہے جسے ہم بیچنا چاہ رہے ہیں اور ایک چیز ہے جسے خدا خریدنا چاہ رہا ہے. بہت فرق ہے. ایک چیز ہے جو خود انسان کی اپنی ہے، وہ بیچنا چاہ رہا ہے کہ بھائی میری یہ چیز بک جائے. لیکن ایک دوسری چیز ہے، وہ بیچنا چاہے نہ چاہے، ایک بلند شخصیت اسے خریدنا چاہ رہی ہے. تو اہتو زیادہ فضیلت کہاں پر ہے؟ خود اس چیز کو بیچنے کے مقام میں، یا نہیں جو بلند شخصیت ہے وہ خریدنے کو تیار ہو رہی ہے، وہاں زیادہ بلندی ہے. تو علماء اخلاق فرماتے ہیں بلندی وہاں پر ہے جہاں تم سے بڑی شخصیت تمہاری چیز خریدنے کو تیار ہو جائے. کیونکہ ہر انسان اپنی چیز بیچنا چاہتا ہے، لیکن ہر شخص یا ہر معتبر شخص ہر کسی کی چیز نہیں خریدتا. تو یہ چند لوگوں کو یعنی توفیق ہوتی ہے کہ ان کی چیز خریدی جائے. اب اس چیز میں سے اگر نفس ہے تو یہ مومنین کا خاصہ ہے کہ مومنین سے خدا ان کا نفس خرید رہا ہے. اب مومنین کو ضرورت اس بات کی نہیں ہے کہ وہ بیچنے کے لیے تیار ہو جائے کہ خدا تمہیں ہمارا نفس خرید لے. نہیں، اپنے نفس کو ایسا بنانے کی ضرورت ہے کہ خدا خود کہے کہ اے میرے مومن بندے، میں نے تیرے نفس کو خرید لیا ہے، اس کی قیمت جنت دی ہے. ایک صلوات پڑھے محمد و آل محمد. وہ تزکیہ کب ہوگا؟ تزکیہ نفس، کوئی خاص موقع، کوئی خاص عمل، کوئی خاص ورد، کوئی خاص سورہ، کوئی خاص تعویذ کہ جسے لکھ کے رکھ لیا جائے اور تزکیہ نفس ہو جائے؟ نہیں، کوئی خاص عمل نہیں، کوئی خاص ورد نہیں، کوئی خاص تعویذ گنڈا کچھ نہیں. کیا ہے؟ احساس معرفت. کیا ہے؟ صرف معرفت ہوگا. کوئی ضروری نہیں ہے بہت بڑے اعمال کرنا. انسان تاریخ بھری پڑی ہے ایسے واقعات سے کہ جہاں پر پوری زندگی انسان گناہگار رہا، لیکن معرفت کا آخری لمحہ اس کو کہاں سے کہاں لے گیا، اس کو
کہاں سے کہاں. تو تزکیہ نفس کے لیے کوئی خاص موقع ضروری نہیں ہے کہ اس موقع پہ آؤ گے تو تزکیہ نفس ہوگا, یہاں پر پہنچو گے تو تزکیہ نفس ہوگا, اتنی عبادتیں کر لو گے تو تزکیہ نفس ہوگا, ایسا کہیں کچھ نہیں. کہ نہیں بھائی تم نے اگر 50 سال عبادت کر لی تب تمہارا نفس پاک ہو گیا, اب اللہ تم سے نفس خریدے گا, کہیں نہیں, کہیں نہیں. بلکہ اس میں معرفت کا دخل ہے, جتنی معرفت ہوگی اسی حساب سے تزکیہ نفس ملتا چلا جائے گا. کیسے؟ تو بھائی میں ہمیں تاریخ میں بہت ساری مثال ملتی. دو بھائی ہیں, ایک بھائی ہے جو نہایت گناہگار, نہایت فاسق, فاجر, کوئی دنیا کا ایسا گناہ نہیں ہے جو اس سے چھوٹا ہو. اور دوسرا بھائی ہے وہ نہایت عبادت گزار, بہت زیادہ عبادتیں کرنے والا, راتوں کو جاگنے والا, یعنی راتوں رات نماز پڑھنے والا, دنوں میں روزے رکھنے والا, اس قدر معتبر ہے. اور دوسرا بھائی کیا ہے, وہ اتنا خراب ہے کہ وہ کبھی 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 عبادت کے قریب سے بھی نہیں گزرتا. یہ دو بھائی ہیں, رہتے کیسے؟ ایک نیچے رہ رہا ہے گھر میں, ایک اسی گھر میں اوپر رہ رہا ہے, دونوں اپنے اپنے اعمال میں مصروف ہیں. دیکھیں یہ ذکر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ تزکیے کے لیے کوئی خاص مورد ضروری نہیں ہے, بس معرفت کا احساس ہو جانا چاہیے. دونوں مصروف ہیں, وہ اپنی عبادتوں میں مصروف ہے, اپنی ریاضتوں میں مصروف ہے, اپنے اعمال میں مصروف ہے, اپنے عمل صالح میں مصروف ہے, دوسرا وہ اپنی خرابیوں میں مصروف ہے, وہ اپنی بدتینتیوں میں مصروف ہے, بد اخلاقیوں میں مصروف ہے, دونوں مصروف ہیں. ایک دن ایسا آیا ہے کہ جو عبادت گزار ہے اس کے دل میں خیال آیا, میں اتنے دن سے خدا کی عبادت کر رہا ہوں, مجھے ملا کیا ہے؟ اتنے دن سے عبادت الہی کر رہا ہوں, مجھے ملا کیا, اس کا صلہ کیا ہوا؟ میرے بھائی کو دیکھو, وہ نماز سے قریب بھی نہیں آتا اور عیش سے رہ رہا ہے. یہ کس نے سوچا؟ جو عبادت گزار ہے. وہاں جو دوسرا شخص ہے اس کا بھائی, ادھر جو گناہگار ہے اس نے سوچا چلو سب کچھ چھوڑو, اپنے بھائی کے پاس چلتے ہیں, خدا کی کچھ عبادت کرتے ہیں. بس یہ دونوں چلے ہیں, ادھر سے گناہگار, ادھر سے عبادت گزار. قبض کرو, دونوں کی روح قبض کرو, روح قبض ہو گئی. اب جو عبادت گزار تھا اس کی روح کو حکم ہوا کہ اس کی روح جہنم کی طرف لے جاؤ. جو ناہنجار اور بدتینت رہا پوری زندگی, اس کے لیے حکم ہوا اس کی روح کو ادھر لے جاؤ. بھائی اس نے تو احتجاج کر دیا, وہاں اس نے بفر گیا, پروردگارا میں نے تیری عبادت کی ہے, سجدے کیے ہیں. بس مسئلہ تو یہی ہے کہ جو عبادت اور سجدے زیادہ ہو جاتے ہیں تو پھر لوگ اس کی دعائی دینے لگتے ہیں. بس شیطان نے بھی یہی کیا, جب عبادتیں جب خدا ان کو ختم کرنے لگا, اس نے اپنی عبادتوں کی تو دعائی دی, پروردگار میں تیرا عبادت گزار بننا, مجھ سے زیادہ عبادت روئے زمین پہ کسی نے نہیں کی, خدا نے اٹھا لیا, دعائی دینے لگا. پروردگار عالم نے کہا, پروردگار عالم سے کہا کہ مجھے کیوں اس میں ڈالا جا رہا ہے جہنم میں, میں تو زندگی بھر تیرے فرمان پہ چلتا رہا, تیرے کہنے پہ چلتا رہا, تیری باتوں پہ چلتا رہا, جو تیرے آئم آ حبیب نے بتایا ہے ان سب کو میں مانتا رہا, جہنم میں ڈالنے کی وجہ. پروردگار عالم نے فرمایا دیکھو معیار کثرت عبادت نہیں ہے, معیار تزکیہ نفس ہے. تم نے پوری زندگی عبادت کی لیکن آخری مرحلے میں تمہاری عبادت نے دم توڑ دیا, تمہاری ریاضتوں نے دم توڑ دیا, اور تم اس بات کے مرتکب ہو گئے کہ چلو اب گناہ کریں, عبادتوں سے کچھ نہ ملا. اور تمہارا بھائی زندگی بھر گناہگار رہا لیکن آخری وقت میں اسے معرفت حاصل ہوئی کہ چلو اللہ کی بارگاہ میں عبادتیں کی, عبادتوں کو انجام دیا جائے, گناہوں سے کچھ نہیں ملنے والا. بس یہ آخری لمحے کی فکر جو معرفت کی تھی, اسی نے فیصلہ کیا کہ تمہیں دوزخ میں جانا پڑ رہا ہے, اسے دوزخ سے جنت میں جانا پڑ رہا ہے. ایک صلوات پڑھ دے محمد والے کو. یہ آخری لمحے کی فکر نے طے کیا, یعنی اس معرفت کے آخری لمحے نے طے کیا, اور اس معرفت کی وجہ سے جو نفس پاک ہوا تو اتنا پاک ہوا کہ خداوند عالم نے
اس گناہگار کو جو زندگی بھر خدا کی معصیت کرتا رہا, لیکن آخری لمحے میں پروردگار عالم کے سامنے سربسجود ہو گیا, سربسجود ہو گیا. کیا ہوا؟ بخشش ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ ہوئی بخشش. تو تزکیہ نفس کے لیے کوئی خاص مورد نہیں, بس وہ یہاں سے ہوتا ہے. معرفت جب حاصل ہو جاتی ہے تزکیہ نفس کو بہت حاصل ہوتا ہے. جناب ابراہیم علیہ السلام, ان کے لیے جو روایات میں جو وارد ہوا ہے وہ یہ کہ جناب ابراہیم بغیر مہمان کے کبھی وہ کھانا نہیں کھاتے. جناب ابراہیم کا شیوا تھا کہ ہر کھانے کے وقت چوراہے پر جا کے کھڑے ہو جاتے تھے, اور جو بھی آنے والا ملتا تھا اس سے درخواست کرتے تھے کہ چلو بھائی میرے ساتھ میرے غریب خانے پہ چلو اور میرے ساتھ دو لقمے کھانا تناول کر لو. یہ جناب ابراہیم کی سنت, ان کا طریقہ کار تھا, اور ہمیں بھی یہ سنت یہاں تک ملی ہے. بعض لوگ آج بھی ایسے ہیں. بارہ وہ اس طرح سے کرتے تھے. ایک دن وہ بہت دیر تک کھڑے رہے, کوئی نہیں آیا. آخر میں کافر آیا جو خدا کو نہیں مانتا. جناب ابراہیم نے کہا بھائی میں چاہ رہا ہوں کہ میرے گھر میرے ساتھ چلو, اور میں کیونکہ میری عادت یہ ہے کہ میں مہمان کے بغیر نہیں کھاتا کبھی, میرے ساتھ چلو اور کھانا میرے ساتھ تناول فرمانا. اس نے کہا چلیے. آ گئے, دسترخوان لگ گیا, کھانے پہ بیٹھے. جناب ابراہیم نے بسم اللہ کر کے کھانا شروع کیا, خدا کا نام لے کر شروع کیا, اور اس سے کہا بھائی تم بھی خدا کا نام لے کر شروع کرو. اس نے کہا جناب ابراہیم میں کیوں خدا کا نام لے کے شروع کروں, میں خدا کو مانتا ہی نہیں, میں کیوں خدا کا نام لے کے شروع کروں. جناب ابراہیم نے کہا چلو اٹھو یہاں سے, نکلو یہاں سے, جاؤ یہاں سے. اس کو ہٹا دیا, نکال دیا بارگاہ سے. اس نے کہا یہاں سے جاؤ, چلا گیا. جیسی وہ چلا گیا جبرائیل امین جناب ابراہیم کی خدمت میں, ابراہیم خدا بند عالم نے تمہیں سلام کہا ہے, اور ایک جملہ کہا ہے ابراہیم آج تم نے اس بندے کو کیوں نکالا؟ کہا پروردگار تجھے نہیں مانتا. کہا ابراہیم میں اسے 70 سال سے پال رہا ہوں, تمہیں ایک دن موقع دیا تم نے اپنی بارگاہ سے باہر کر دیا. میں خدا ہو کر اس کو کافر ہو کر اسے 70 سال تک رزق دے رہا ہوں, 70 سال سے رزق دے رہا ہوں, تمہیں ایک دن کا موقع دیا کہ تم اسے کھلا دو تو تم نے اسے نکال دیا اپنی بارگاہ سے. ابراہیم خدا کی رحمان اور رحیمیت پر کبھی حرف نہیں آنا چاہیے. جناب ابراہیم دوڑے ہوئے اس شخص کے پاس گئے کہ بھائی واپس چلو اور میرے ساتھ کھانا تناول کرو. اس نے پوچھا جناب ابراہیم بات کیا ہے, پہلے تو آپ نے مجھے نکال دیا بے عزت کر, اور اب لینے آئے ہیں واپس, یہ تو کہیں سے کہیں تک مناسب نہیں ہے. پہلے آپ نے میری بے عزتی کی, ایک تو اپنے ساتھ بلا کر لائے مہمان کے طور پر, پھر مہمان کی بے عزتی کی. میں اپنے لفظوں میں کہہ رہا ہوں کہ نکال دیا باہر, اب لینے آئے. جناب ابراہیم نے کہا اے بندے خدا میں نے تجھے نکال تو دیا, لیکن پروردگار عالم نے مجھ سے پھر یہ کہلوایا فرشتے کے ذریعے سے کہ ابراہیم میں نے اس بندے کو 70 سال تک پالا ہے رزق دے کر, جبکہ یہ میرا منکر تھا, اور تمہیں ایک دن کا موقع دیا تم وہ نہ کر سکے. بس یہ جملہ سنا ہے فوراً سجدے میں گر گیا ہے وہ کافر, سبحان ربی الاعلی وبحمد کہہ کے, کہ کتنا بلند وہ خدا ہے, میں کتنا ناہنجار ہوں کہ مجھے 70 سال تک وہ پالتا رہا, میں اس کی مخالفت کرتا رہا. یہ معرفت تزکیہ کہاں سے آیا؟ کوئی اس نے ریاضتیں کی؟ نہیں. کوئی اس نے خاص عمل انجام دیا؟ نہیں. بس احساس ہو گیا معرفت کا پروردگار عالم کی, بس یہ احساس ہونا تھا کہ وہ اسلام اس نے دین ابراہیمی کو قبول کیا, دین ابراہیمی قبول کیا. تو ہاں عزیزان کرامی, تو ہماری جو اصل ہدف وہ کیا ہے؟ وہ یہی, ہم اپنے آپ کو ایسا بنا لیں جیسا پروردگار عالم چاہے. کسی نے ایام امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا مولا تقوی کی تعریف,
تقوی کسے کہتے ہیں؟ بہت ساری گفتگو ہوتی ہے سال ہر سال, اس پہ بیانات ہوتے ہیں تقوی پر, اور مجالس, وعاظ, نصیحت, خطبات, سب کچھ چلتے ہیں. آج نے پوچھا مولا تقوی کسے کہتے ہیں؟ مولا نے صرف ایک جملے میں جواب دیا. مولا نے فرمایا, اے سائل, اللہ جہاں تمہیں حاضر دیکھنا چاہتا ہے وہاں تمہیں غائب نہ پائے, اور جہاں تمہیں غائب دیکھنا چاہتا ہے وہاں کبھی حاضر نہ پائے. بس اسی کو تقویٰ کہتے ہیں. اگر اللہ تمہیں صفِ مصلین میں دیکھنا چاہتا ہے تو غائب نہ پائے, اگر اللہ تمہیں صفِ عزاداری میں دیکھنا چاہتا ہے تو غائب نہ پائے, اگر اللہ تمہیں صفِ نیکوکار میں دیکھنا چاہتا ہے تو کبھی غائب نہ پائے, اگر اللہ تمہیں ان سب میں دیکھنا چاہتا ہے جو غریبوں کی مدد کرنے والے ہیں تو کبھی غائب نہ پائے, اور اگر اللہ تمہیں کسی مقام پر دیکھنا نہیں چاہتا لہو و لعب کی محفل و مجلسوں میں, لہو و لعب کی محافل میں, تو وہاں اگر دیکھنا نہیں چاہتا تو وہاں تمہیں حاضر نہ پائے. بس ایک بندہ خدا اگر اسے سمجھ گئے تو اسی کا نام تقویٰ ہے. اگر اسے سمجھ گئے تو اسی کا نام تقویٰ ہے کہ جہاں خدا حاضر دیکھنا چاہ رہا ہے وہاں حاضری دو, جہاں نہیں چاہ رہا ہے وہاں سے پرہیز. یہ تقویٰ ہے جو اللہ اور جو پروردگار عالم کی بارگاہ میں چاہنے کے لیے اہل بیت نے ہمیں بتایا ہے کہ کیسے ہم اس سے متوسل ہو سکتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ قرآن بھی ہدایت متقین کے لیے, متقین کے لیے نا, غیر متقین کے لیے تو ہدایت نہیں ہے. بلکہ آگے جائیے تو کیا ہے قرآن میں کہ سب کچھ پروردگار عالم کی بارگاہ میں جو کچھ ہے وہ تقویٰ ہے, جو کچھ ہے وہ تقویٰ الہی. تقویٰ کیا ہے؟ وہ میں نے آپ کو ایک لفظ میں ایمان کے جملے پہنچا دیے ہیں کہ جہاں خدا حاضر دیکھنا چاہتا ہے وہاں غائب نہ پائے, جہاں غائب دیکھنا چاہتا ہے وہاں کبھی حاضر نہ پائے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللهم صل علی محمد وعلى محمد. الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم, الحمد لله الذي لا إله إلا هو الحليم الكريم غافر الذنب وقابل التوبة هو الغفور الرحيم, سبحان من سبقت رحمته وغضبه وبسط اليدين بالرحمة, سبحان من لم يكلف نفسا إلا دون وسعها وعفى عن السيئات ولم يجار بها, سبحان من لا يزداد على معاصي العباد إلا كرما وجودا وعلى كثرة الذنوب إلا عفوا وصفحا, نشهد أن لا إله إلا هو العطوف على العباد بجوده والعواد على المذنبين بحلمه, ونشهد أن محمد النبيه وحبيبه سيد المرسلين وشفيع المذنبين بعثه رحمة للعالمين, صلى الله عليه وآله الداعين إلى سبيل الله بالحكمة والموعظة الحسنة. قاد دلوما وأولياء النعم وماتن الرحمة, أوصيكم عباد الله بالتوبة عما سلف من ذنوبكم والإنابة عن الأوزار التي أثقلت ظهوركم فإنه تعالى كريم بكم رؤوف عليكم يقبل اليسير ويعفو عن الكثير. قال الله تعالى وقوله الحق, توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. وقال قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال أمير المؤمنين علي بن أبي طالب, اللهم صل على محمد وعلى محمد, أعجبوا لهذا الإنسان ينذر بالشحم يتكلم باللحم ويسمع بعظم ويتنفس بخرم. إمام أمير المؤمنين عليه أفضل الصلاة والسلام فرماتے ہیں, نہج البلاغہ میں ارشاد فرماتے ہیں, اے جبول ہذا الانسان,
میں تعجب نہیں ہوتا اس انسان پر. ینظر بشحم، وہ دیکھتا ہے مگر ایک چربی کی بدولت. ینظر بشحم، وہ ایک چربی والی چیز سے دیکھ رہا ہے. یتکلم بلحم، ایک گوشت کے مختصر سے لطفے سے وہ بول رہا ہے. اور ویسمع بعظم، اور ہڈیوں کے ذریعے سے سن رہا ہے. ویتنفس بخرم، اور معمولی سے سوراخ کے ذریعے سے سانس لے رہا ہے. کون فرما رہا ہے؟ مولا المتقبل انسان کی کیفیت کو بتا رہے ہیں کہ اعجب لہذا الانسان، اس انسان پر تعجب کرو. میں تعجب نہیں ہو رہا ہے کہ ایک چربی کا معمولی سا ٹکڑا ہے اس سے انسان دیکھ رہا ہے، ایک معمولی سا گوشت کا ٹکڑا ہے اس سے انسان بول رہا ہے، معمولی سی ہڈی ہے انسان سن رہا ہے. مطلب جب بولے ہاتھ ہے انسان، اس انسان پہ تعجب نہیں ہوتا. دوسرے مقام پہ امام ارشاد فرماتے ہیں کہ تم کیا سمجھتے ہو، ایزعم اتزعم ان جرم صغیر فی کن تبا عالم الا، تم کیا سمجھتے ہو تم ایک چھوٹے سے بس جراثیم ہو، جرسوما ہو، چھوٹا سا، تمہارے اندر بہت بڑا عالم چھپا ہوا ہے. کون فرما رہا ہے؟ میرے مولا فرما. یعنی اس انسان کے جسم میں مکمل ایک دنیا ہے، اور یہ مجھ سے بہتر آپ حضرات جانتے ہیں، کیونکہ جس مسئلہ یہ ہے کہ سائنس کی دنیا آج بہت آگے ہے، وہ انسان کے جسم سے نہ جانے کیا کیا نکال رہی ہے. اس انسان کے جسم میں ایک مکمل دنیا بسی ہوئی ہے. اسی لیے امام نے کہا اتزعم جرم صغیر، تم اپنے آپ کو بہت چھوٹا اور حقیر سمجھ رہے ہو، تمہارے اندر بہت بڑی دنیا بسی ہوئی ہے، بس اس دنیا کو سمجھنے کی ضرورت ہے اس چیز کو. اسی لیے تو دوسرے مقام پر معصوم ارشاد فرماتے ہیں من عرف نفسہ فقد عرف ربہ، جس نے اپنے آپ کو پہچان لیا نا اس نے خدا کو پہچان. وجہ کیا ہے؟ چونکہ داخلی طور پر انسان کے اندر ایک پوری دنیا ہے جسے خدا بند نے متعلق رکھا. اور آپ کے سامنے چھوٹی سی ایک دو مثالیں پیش کروں. سب سے پہلے دنیاوی اعتبار سے ہارٹ بائی پاس سرجری جو ہوئی ہے سب سے پہلے 1960 میں ہوئی. سب سے پہلے سائنسدانوں نے اتنی دیر لگا دی وہاں جانے میں، تب 1960 میں. کس بنیاد پر ہوئی؟ انہیں 1960 میں پتا چلا کہ انسان کی پنڈلی میں ایک ایسی رگ ہے جو دل میں لگا سکتے ہیں، لیکن کروڑوں سال پہلے خداوند متعال نے وہ رگ انسان کے پیر میں دے دی تھی کہ اگر ضرورت پڑے تو اسے چینج کر کے لگا سکتے. اعجب لہذا الانسان، اس انسان پر تعجب کرو، اس کے اندر عالم چھپا ہوا ہے. یہ چیز دوسری. سب سے پہلے جب کڈنی کا پہلا آپریشن ہوا تھا، جہاں کڈنی چینج کرنے کی بات تھی، 1956 میں، 1956 میں سب سے پہلے. اس وقت سائنسدانوں کو پتا چلا 1956 میں جا کر کہ انسان کی دو کڈنیوں کے بیچ میں ایک ایسی جگہ اور ہوتی ہے جہاں ہم تیسری کو رکھ سکتے ہیں. لیکن یہ جگہ بنائی کس نے؟ کس نے رکھی؟ 1956 میں جا کر پتا چل رہا ہے دنیا کو کہ ایک جگہ انسان کے بدن میں ایسی ہے جو اس خرابی کے باوجود ایک تیسری چیز وہاں پر اسی کیفیت کی رکھی جا سکتی ہے. لیکن میرے مالک نے، میرے خالق نے لاکھوں سال پہلے وہ جگہ بنا کے انسان کو بھیجا ہے کہ اگر ضرورت پڑے تو یہاں پر ایک تیسری چیز بھی رکھ دی جائے. اعجب لہذا الانسان، تعجب کرو اس انسان پر. امام کیا فرما رہے ہیں؟ ایک اتزعم جرم صغیر، تم چھوٹا سمجھ رہے ہو اپنے آپ کو، بہت بڑے ہو. اگر خود کو پہچان لیا تو خدا بندے عالم کو پہچان لو. تیسری چیز
بس میں زیادہ وقت نہیں لوں گا. ایک بیماری ہے, اس بیماری پر اس وقت فی الحال بھی لوگ اربوں اور کروڑوں خرچ کر رہے ہیں اس سے محفوظ رہنے کی. بیماری کیا ہے؟ بعض لوگ ایسے پیدا ہوتے ہیں کہ جن کی ایک گلے کی ایک ہڈی ہوتی ہے وہ نہیں ہوتی, جس کی وجہ سے نہ وہ نارملی انسان کی طرح بول پاتے ہیں اور نہ وہ اٹھ بیٹھ پاتے ہیں. صرف کس کی گلے کی؟ ایک مختصر سی ہڈی ہے, اس کی وجہ سے وہ نارملی بیہیو نہیں کر پاتے جیسے عام طور پر انسان ہم اور آپ بولتے بات کرتے اٹھتے بیٹھتے وہ نہیں کر پاتے. کچھ بچے ایسے پیدا ہوئے ہیں دنیا میں اور ان کے علاج میں نہ جانے کتنے لوگوں نے کتنا خرچ کر دیا. کرتے کرتے سائنس ایک مقام پر پہنچی اور وہ ایسی چیز کہ جس چیز کو سائنس نے یہ کہہ کے ٹال دیا تھا یہ اضافی ہے. جب انسان کے بدن پہ ریسرچ ہوئی اس کی پسلی میں ایک ہڈی ملی جو بہت چھوٹی سی تھی, اسے سائنس نے یہ کہہ کے ہٹا دیا کہ یہ اضافی چیز ہے, اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. لیکن جب ریسرچ ہوتے ہوتے اس بیماری کے اوپر ریسرچ ہوئی تو پتہ یہ چلا کہ یہ جو اضافی ہڈی تھی ظاہر اس کی بالکل اس کی جو ناپ تھی جو اس کا حجم تھا بالکل اس ہڈی کے برابر ہے جو گلے میں ہوتی ہے. بس انسان نے آپریشن کیا وہاں سے اس کو نکالا, نکال کے لوگوں کے گلے میں لگا دیا. آج وہ لوگ بھی موجود ہیں جو اس آپریشن کے بعد عام لوگوں کی طرح سے بول بھی رہے ہیں, بات بھی کر رہے ہیں, جی بھی رہے ہیں. کس نے کیا یہ؟ کس نے رکھی یہ؟ کیا خدا کے یہاں کوئی اضافی چیز ہے؟ نہیں, خدا ان تمام چیزوں سے واقف تھا کہ جو آنے والی چیزیں ہیں. آنے والی جتنی چیزیں ہیں دنیا نے آج پتہ لگایا کہ اس ہڈی کا ایک استعمال یہ بھی ہے, لیکن پروردگار عالم نے لاکھوں سال پہلے انسان کے اپنے بدن میں وہ چیز دے دی کہ اگر ضرورت پڑے تو اس کو نکال کے لگایا جا سکتا. عجب لہذا الانسان, تعجب نہیں ہوتا اس انسان کا؟ اتزعم انک جرم صغیر, تم یہ گمان کرتے ہو تم چھوٹے سے جرسوما ہو, چھوٹا سا وجود ہے تمہارا؟ نہیں, من عرف نفس فقد عرف ربا, اپنے آپ کو پہچانو تاکہ خدا کو پہچانو. ایسی ایک اور بیماری, اس بیماری میں جوجھنے والے سارے بڑے لوگ ہیں تباہ. وہ بیماری ہے جس میں آنکھوں کے پلک کے جو سیلس ہوتے ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں, انسان آنکھ نہیں کھول پاتا, آنکھ بند ہوتی رہتی ہے کیونکہ جو ہماری پلکوں کو اٹھاتے ہیں وہ سیلس ہوتے ہیں. بیماری ہے اور کتنا خرچ ہو رہا ہے اس کے اوپر؟ نہ جانے کتنے ڈالرز کا خرچ ہو رہا ہے اس بیماری سے بچنے کے لیے. اس خدا کو پہچانو کہ جس نے یہ جرثومے پیدا کیے ہیں, یہ سیلس پیدا کیے کہ اگر تم اتنے ہی قادر ہو کہ اگر وہ تمہاری پلک کے ان سیلس کو ختم کر لے تو تم آنکھ اٹھانے پہ بھی مجبور ہو. من عرف نفس فقد عرف رب, اپنے آپ کو پہچان لیا جس نے, اس نے خدا بند متعال کو پہچان. خدا بند متعال وہ ہے کہ جس کو کبھی اونگ نہیں آتی, نیند نہیں آتی, لیکن کائنات کا ہر ذرہ اس کی تسبیح و تحلیل کرتا ہے. کیوں؟ وجہ یہ ہے کہ وہ خالق کائنات ہے اور اس نے اس عنوان سے اور اتنی بہترین خلقت کو پیدا کیا اور اس کے بعد فرمایا کہ آج ہم نے احسن خلقت کو پیدا کیا. لیکن انسان کیا سب کچھ چھوڑ کر اپنی اوقات بھول کر خدا بند متعال کے مقابل میں گناہوں کا پٹارا لے کے کھڑا ہو, جبکہ اور یہ دیکھ کر رحمانیت کا نتیجہ ہے اتنے گناہگار ہونے کے باوجود بھی خدا ڈھیل دیے ہوئے. کوئی بات نہیں, شاید کل ہمارے در پہ آ جاؤ, شاید کل ہمارے در پہ آ جاؤ. اور یہ تب تک ہے ڈھیل جب تک امام نہیں آ جاتے, قیامت نہیں آ جاتی. جب وہ آ جائیں گے تو پھر دروازہ توبہ بند ہو جائے گا, اس کے بعد دروازے توبہ نہیں کھلے گا. جب تک وہ نہیں آتی قیامت تب تک انسان کے پاس فرصت ذہبیہ ہے کہ وہ انسان اپنے گناہوں سے توبہ کر لے. قرآن مجید نے ارشاد فرمایا کیا؟ توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا. میں نے پچھلے جمعے میں اس عمرے کی طرف اشارہ کیا تھا کہ توبہ نصوحا کیا ہے. میں نے سوال مانگی فرماتے ہیں
ایسی توبہ جس امر سے توبہ ہو اسے دوبارہ انجام نہ دیا جائے, یہ توبت نصوبہ ہے. وہ نہیں ہماری عادت کے مطابق وہ نماز میں یوں یوں کر لیا, وہ نہیں. یہاں سے توبہ ہونی چاہیے. وہ بلی والی توبہ نہیں, روایتوں میں اسے بلی والی توبہ کہا گیا کہ بلی والی توبہ نہیں, کہ اب نہیں کرنا پھر وہی کرنا ہے. وہ توبہ وہ کرنی ہے جو توبت نصوحہ ہو. الا قد امركم الله في محكم كتابه بالصلاه على نبيه وحبيبه فقال تعليما لكم وتشريفا لصفته ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيد المرسلين وشفيع المذنبين نبينا محمد صلى الله عليه واله. اللهم صل على محمد. اللهم صل على امام المسلمين وقائد القر المحجلين امام امير المؤمنين علي بن ابي طالب. وعلى سيدة نساء العالمين وبلعه خاتم النبيين سيدتنا فاطمة بنت رسول الله صلوات الله عليها. اللهم صل على محمد. اللهم صل على الحسن المجتبى. اللهم صل على الحسين الشهيد بكربلاء. اللهم صل على علي بن الحسين. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد بن علي. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم صل على جعفر بن محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم صل على موسى بن جعفر. اللهم صل على اللهم صل على علي بن موسى. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد بن علي الجواد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم صل على علي بن محمد النقي. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم صل على الحسن بن علي العسكري. اللهم صل على محمد وعلى. اللهم صل على مولانا صاحب الزمان. اللهم صل على محمد وعلى. ماحي آثار البدع والطغيان, هادم أبنية الشرك والنفاق, عاصد فروع البغي والشقاء, صلوات الله وسلامه عليه وعلى آبائه الكرام. ما اتصلت الليالي والأيام, اللهم عجل فرجه وسهل مخرجه, واكفنا ناذرنا بنظرة منا إليه, واجعلنا من المستشهدين بين يديه, وتفضل على أمرائنا المؤمنين بمزيد التوفيقات وازدياد الإقبال وعلو الدرجات. اللهم افعل بنا ما أنت أهله ولا تفعل بنا ما نحن أهله, بجاه محمد وآله المعصومين صلوات الله عليهم أجمعين. اللهم اجعلنا ممن يذكر وتنفعه الذكرى, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Thank you.
لا اله الا الله استغفر الله ربي واتوب اليه استغفر الله ربي كل ذنب واتوب اليه ان صلاتي ونسكي محياي ومماتي لله رب العالمين الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات وما في الارض الملك القدوس العزيز الحكيم والذي بعث بالأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة بما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون فإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوها قائمة قل ما عند الله خير من الله من التجارة الله خير الرازقين الله أكبر اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب زدني علما فهما ويقينا والحقني بالصالحين يا الله يا رحمن يا رحيم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك اللهم ارزقنا زيارة الحسين في الدنيا وشفاعة الحسين في الآخرة اللهم لعن قتلة الحسين وأولاده وأصحابه اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان الله سبحان الله سبحان الله بسم الله لمن حمده الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان الله سبحان الله سبحان الله الله أكبر استغفر الله ربي وأتوب إليه الله سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان الله سبحان الله سبحان الله الله أكبر بحول الله وقوته يقوم وأقعد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ذلك الله ربنا الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان الله سبحان الله سبحان الله سمع الله لمن حمده اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه اللهم إني أسألك الأمن والإيمان بك والتصديق بنبيك والعافية من جميع البلاء والشكر على العافية والغناء عن شرار الناس اللهم ارزقنا زيارة الحسين في الدنيا وشفاعة الحسين في الآخرة اللهم لعن قتلة الحسين وأولاده وأصحابه اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان الله سبحان الله سبحان الله الله أكبر استغفر الله ربي وأتوب إليه الله سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان الله سبحان الله سبحان الله الله أكبر الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله الله الله, الله.
عليه وسلم تسليما.